بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنه او كما قال عليه الصلاه والسلام میرے عزیز بھائیوں آج میں آپ سے جو گفتگو کرنے جا رہا ہوں یہ کوئی نئی گفتگو نہیں ہے کوئی نئی بات نہیں ہے باتیں تو وہی ہیں جو آپ نے اس سے پہلے سنی ہیں اور آئندہ بھی آپ سنتے رہیں گے اور جو باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں وہی باتیں آپ دوسروں کو بھی بتاتے رہیں گے یہ موقع صرف تذکیر کا ہے یاد دہانی کا ہے اور تذکیر یاد دہانی یہ اللہ کا حکم ہے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور معمول ہے اور اس سے دونوں کو فائدہ ہوتا ہے تذکیر کرنے والے کو بھی فائدہ ہوتا ہے جن کو تذکیر کی جاتی ہے ان کو بھی فائدہ ہوتا ہے یہ اسی انداز کی گفتگو ہے اور یہی ہماری زندگی کا اصل سرمایہ ہے میں نے آپ کے سامنے جو ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے اس میں ایک بڑی حقیقت کی طرف رہنمائی کی گئی ہے کہ اللہ کی رحمتیں ہیں اس کی عنایتیں ہیں تم پر بے شمار ہیں اور اتنی ہیں کہ اگر تم ان کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے تو یہ بات ہر انسان کو اور ہر مسلمان کو اور پھر علماء کے اس طبقے کو طلبا کو تو ان کو ہمیشہ مستحضر رہنا چاہیے کہ بے شک اللہ کی جو نعمتیں ہیں وہ بے شمار ہیں ہر آن اللہ کی نعمتیں ہو رہی ہیں بسا اوقات انسان یوں سمجھتا ہے اور خاص طور سے عوام کا ایک بڑا طبقہ تو یہ سمجھتا ہے کہ اگر دولت ہے تو اس کا مطلب اللہ کی نعمت ہے اگر دولت نہیں ہے تو اللہ کی نعمت نہیں ایک طبقہ یہ سمجھتا ہے کہ صحت ہے تو اللہ کی نعمت ہے صحت نہیں ہے تو اللہ کی نعمت نہیں حالانکہ ایسی بات نہیں ہے اللہ کی نعمتیں تو ہر آن ہم پر نچھاور ہو رہی ہیں ہمارے جسم کا رواں رواں اللہ کی نعمت ہے ہماری زندگی کا لمحہ لمحہ اللہ کی نعمت ہے ہماری زندگی کی ہر سانس اللہ کی نعمت ہے ہماری زبان کا ہر بول اللہ کی نعمت ہے زبان کا ہر لفظ اللہ کی نعمت ہے اور ہر لفظ کا ہر نقطہ اللہ کی نعمت ہے انسان کو یہ حقیقت اس وقت معلوم ہوتی ہے جب اس سے یہ نعمت چھن جاتی ہے جب زندگی کی آخری گھڑیاں ہوتی ہیں آکسیجن لگتی ہے اس وقت معلوم ہوتا ہے اور سانس ایک سانس کتنی بڑی نعمت ہے جب لقمہ پڑتا ہے زبان بند ہو جاتی ہے تب معلوم پڑتا ہے کہ ایک لفظ اللہ کی کتنی نعمت ہے جب پانی کا لفظ زبان سے ادا کرنا ہوتا ہے اس وقت پانی کا لفظ وہ نہیں کہہ سکتا ہے صرف اپنی زبان سے پا اگر نکل جائے تو وہ سمجھتا ہے یہ کتنی بڑی نعمت ہے کاش کو میری زبان سے پا نکل جائے تو یہ میرے پاس میں بیٹھنے والی لیڈی ہوگا سمجھ جائے اور مجھے پانی کا گھونٹ پینا چاہیے تب معلوم ہوتا ہے کہ پا کتنی بڑی نعمت ہے پا اور پا کا فرق اس وقت معلوم ہو جاتا ہے کہ نقطے بھی کتنی نعمت ہے بھائیوں اللہ کی نعمت ہے اس قدر ہو اور اللہ کی ان نعمتوں میں ہم اور آپ پر جو سب سے عظیم نعمت اللہ نے عطا فرمائی ہے وہ علم دین کی نعمت ہے یہ ایسی نعمت ہے کہ اس کائنات میں اس سے بڑھ کر وہ کوئی نعمت نہیں کہ اللہ نے فہم قرآن کا قرآن مجید کو سمجھنے کا اس کا اللہ نے موقع اس لیے ہمیں اللہ کی اس نعمت کی قدر کرنا چاہیے اسی قرآن میں یہ بات بھی فرمائی گئی ہے اگر ہم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں گے تو اللہ اپنی نعمتوں میں اضافہ ہوگی اور اگر ناشکری ہوگی تو پھر اللہ ان نعمتوں کا اللہ کا عذاب سب دے کہ اللہ نعمتوں کو جیت لیتے
اور ہر نعمت کا شکر اس کے شاہ نشان. اللہ نے آپ کو مال عطا فرمایا ہے تو اب مال کی نعمت یہ ہے کہ آپ لوگوں پر مال خرچ کریں. اللہ نے آپ کو جوانی اور صحت عطا فرمائی ہے تو اس کا شکر یہ ہے کہ آپ اس کے ذریعے سے غریبوں کی مدد کریں, کمزور اور ناتواؤں کی مدد کریں. اسی طرح سے اور اختصار کے ساتھ میں آپ سے گفتگو کرتا ہوں اس موقع سے کہ اللہ نے ہمیں علم کی نعمت کا ایک موقع عطا فرمایا ہے تو اس نعمت کی شکر گزاری یہ ہوگی کہ اس نعمت کا ہم حق ادا کریں. اللہ نے ہمیں یہ موقع عطا فرمایا ہے اللہ کے کلام کو حفظ کرنے کا, پڑھنے کا, سمجھنے کا, تو اب ہم اس نعمت کی قدر کریں, یہ شکر گزاری. اگر ہم اس میں کسی طرح کی کوتاہی کرتے ہیں تو پھر اللہ کا قانون تو بیدار ہوتا ہے, وہ سب کے ساتھ یکساں ہے. اللہ اپنی نعمت چھین بھی لیتے ہیں, اللہ غنی ہے, اللہ کسی کے محتاج نہیں. جب جو جانا ہوتا مالک ہے, بہت سے واقعات زندگی میں ایسے آپ سنیں گے اور دیکھیں گے ہماری زندگی میں اور پوری قیمت تاریخ اور سیرت میں ایسے واقعات جنہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کی, اللہ نے عین وقت پر ان کی ان سے نعمت کو چھین لیا. ہماری اس تعلیم کی لائن میں ڈر لگتا ہے تو حقیقت تو اللہ جانتا ہے کہ اللہ کیا کر رہا ہے. ایک تعلیم پڑھتے پڑھتے معلوم ہوا کہ بس اب اس کا قرآن مجید حفظ ہونے والا ہے, 29 پارہ وہ پہنچنے والا ہے, لیکن نہ معلوم کیا ایسی بات پیش آئی کہ وہ مکمل نہ ہو سکا. یا اللہ 29 بار اس نے حفظ کر لیے, یہ 30 حفظ کر لیتا مکمل حافظ ہو جاتا, یہ کیا ہوا؟ ظاہری ایک بار سے اسباب نظر آتے ہیں کہ ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا, یہ مدرسے سے اس کا اخراج کیسے ہو گیا, یہ ایک بار اور کر لیتے. اسی مثالیں دسیوں مثالیں سامنے ہیں, اور اگر آپ تجزیہ کریں وہ کریں, ہو سکتا ہے آپ کے عمر میں بھی آپ کے سامنے ایسی مثالیں آ جائیں. معلوم ہوا کسی وقت کوئی گستاخی کی گئی تھی, اللہ اس کی سزا دے رہے ہیں. پڑھتے پڑھتے آگے سالے سا آگے راجوں میں پہنچ گئے, لیکن معلوم ہوا ہے محروم ہو گئے, فارغ نہ ہو سکے. کسی طرح فارغ ہو گئے لیکن وہ علم کسی کام نہ آ سکا. دسیوں واقعات ایسے. میرے بھائیوں ہمیں ڈرنا چاہیے کہ اللہ نے جو ہمیں موقع عطا فرمایا ہے یہ عجیب نعمت عطا فرمائی ہے, ایسا نہ ہو کہ ہماری ناقدری کی وجہ سے اس نعمت کے فوائد سے اس نعمت سے جو برکت ملنے والی ہے اس سے ہمیں محروم ہو جائے. اس لیے ہمیں اس موقع کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور علم کو علم کے آداب کی طریقے سے حاصل کرنا چاہیے. اگر ہم آداب کی رعایت کے ساتھ علم حاصل کریں گے تو اللہ ہمیں علم سے سرفراز فرمائیں. ہر چیز کے آداب ہیں زندگی میں, ہر چیز کے آداب, ان آداب کی رعایت بہت ضروری ہے. اگر ہم آداب کی رعایت نہیں کریں گے تو کہیں کامیابی نہیں ہو سکتی. مادی چیزوں کے اندر جب آداب کی رعایت ضروری ہے, ایک دانے کی کاشت کرنا ہے اس کے آداب کی رعایت کرنا ضروری ہے, تو پھر یہ تو علم اللہ کی عظیم کتاب اس کو سمجھنے کے لیے اس کے آداب کی رعایت بہت ضروری ہے. ایک کاشتکار اگر کاشتکاری کے آداب کی رعایت نہ کرے, وہ یہ کہے کہ نہیں یہ کھیت میرا ہے, میں جس طرح سے چاہوں اپنے کھیت میں میں کاشت کروں گا, مجھے کسی سے کوئی مشورے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, مجھے کسی ادب کی رعایت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ معلوم ہوا غلہ اپنے گھر سے لیتا ہے اور وہ غلہ لے کر وہ پورے دانے جا کر کھیت میں بکھیر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ کاشت ہو جائے, یہ میرا کھیت ہے, یہ غلے بھی میرا تھا, یہ دانے سب میرے ہیں اور ان کو پھیلانے والا بھی کھیت کے اندر میں ہوں, کاشت ہوگا نہیں. میرے بھائیوں اس کے اس طرح سے اس اثر سے کاشت کبھی نہیں. اگر وہ اس طرح سے دانا پھیلا کر آ جائے گا اپنے ہی کھیت کے اندر, ظاہر ہے وہ چڑیاں آ جائیں گی اس کو دانے میں چپ جائیں گے, کوئی ہوا کا جھونکا آئے گا تمام دانوں کو اڑا کے لے جائے گا, بارش کا کریلا آئے گا وہ سب کو باہر کے لے جائے گا, اور جب یہ جائے گا تو اس کو چٹیل میدان کے علاوہ کچھ نہ جائے گا. آپ کو کاشت کرنا ہے تو پہلے ہل چلانا ہے, آپ ہل چلائیے, ہل چلانے کے بعد پھر اس میں دانا ڈالیے, اور دانا ڈالنے کے بعد ایسے نہیں آپ بے فکر ہو جائیں بلکہ آپ اس کی سینچائی کیجیے. اس کی سینچائی کرنے کے بعد جب پودا تھوڑا باہر آ جائے تو اس کی رکھوالی کیجیے, رکھوالی کرنے کے بعد جب وہ بڑا ہو جائے تو پھر اسی طریقے سے اس کی آپ کو کٹائی کرنا ہے, اور کاٹنے کے بعد جو آگے کے مراحل ان سب کو انجام دینا ہے, تب جا کر آپ اس دانے سے فائدہ اٹھا پائیں, آپ کی کاشت قابل نفع ہو. جو اصول ہے اس اصول کی رعایت ضروری ہے. ایک قفل اور ایک تالا ہے, آپ چاہیں کہ میرا تالا میری کنجی میں چاہوں جیسے کھولوں, ایک دانت بھی اگر اس کا آڑا ٹیڑھا ہو جائے گا آپ قفل نہیں کھول سکتے.
اس کے آداب کی رعایت آپ کو رکھنا ضروری ہے. چاہے آپ سونے کی کنجی لے کر آ جائیں اور آپ کہیں کہ پوری دنیا جو ہے کہ کنجی سے اپنا کفر کھولتی ہے, میں سونے کی کنجی سے کفر کھولوں گا, آپ کبھی نہیں کھول سکتے جب تک کہ آپ آداب کی رعایت نہیں کریں گے. میرے عزیزوں, علم کے بھی آداب ہیں, اگر ہم ان آداب کی رعایت نہیں کریں گے تو ہمیں علم کبھی حاصل نہیں ہو سکتا. ان کے آداب کی رعایت میں سب سے بنیادی چیز ہر طالب علم کے لیے یہ ہے کہ وہ پڑھنے کے لیے کا اہتمام کرے. مطالعے کا اہتمام تمام طلبہ کے لیے کرنا بہت ضروری ہے. ہمارے طلبہ عام طور سے ہمارے مطالعے میں روز بن گیا ہے کہ وہ مطالعے کا اہتمام نہیں کرتے. میرے عزیز بھائیوں, مطالعے کا اہتمام کا مطلب یہ ہے کہ جو سبق آپ کو درجے میں پڑھنا ہے اس کو پڑھنے سے پہلے آپ کمرے میں اپنے تیاری کر کے آئیے, اپنے گھر سے تیاری کرتا ہے استاد سے پڑھنے سے پہلے وہ سبق آپ کا حل ہو جائے, ایسا مطالعہ ہونا چاہیے. پہلے سے درس کا طریقہ یہی ہوتا تھا, طالب علم پورا سبق حل کر کر آتا تھا اور استاد کے سامنے بیٹھتا, استاد آ رہا بس اس کو صاف کرتا تھا, ٹھیک ہے بہتر ہے, استاد گردن رہتے تھے, ٹھیک نام بڑی کہیں غلطی ہوئی اس طرح کر دی. اب ہوتا یہ ہے کہ استاد پوری تبدیل کرتا ہے, طالب علم جو ہے وہ جیسے استاد ہوتے تھے اس طرح سے گردن جاتا ہے, ہاں ٹھیک استاد. میرے بھائیوں, مطالعہ کا اہتمام کرو, طریقہ یہی ہے. مطالعہ جب آپ کر کر آئیں گے تو پھر آپ کو سبق سمجھ میں آئے, استاد کا سبق سمجھ میں آئے اور پھر آپ استاد سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. آج ہمارے عزیز طلبہ شکایت کرتے ہیں کتاب کے نہ سمجھنے, اس میں سب سے بڑا دخل ان کے مطالعہ کا نہ لینا ہوتا ہے. اور جو طلبہ مطالعے کا اہتمام کرتے ہیں وہ اساتذہ سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں, اور اس طرح سے بلکہ استاد کے درس سے نہیں استاد کی زبان کے ایک ایک لفظ سے فائدہ اٹھاتے ہیں. استاد جو ترجمہ کرتے ہیں اس ترجمے سے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں. وہ مرکب توصیفی کا ترجمہ کیا گیا ہے, مرکب اضافی کا ترجمہ کیا گیا ہے. جب طالب مطالعہ کر کر آتا ہے تو اس کو ماں میں تو اس کو جملہ توصیفی سمجھ آتا ہے, جو اضافہ کا جملہ ہے استاد نے کا لفظ استعمال کیا ہے, کی کا لفظ استعمال کیا ہے, وہ کا اور کی سے تذکیر و تعلیم سے فائدہ اٹھانے لگتے ہیں. اچھا میں اس کو مذکر سمجھ کے ترجمہ کر رہا تھا, اس کو مؤنث سمجھ کر ترجمہ کرنا ہے, استاد سے اتنا فائدہ ان کو ہوتا ہے. اور جو طلبہ مطالعہ نہیں کرتے ان کو استاد کا سبق ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے کہ سمجھو کہ جیسے کوئی دین کی بات مسجد میں کہی جاتی ہے اور لوگ ثواب کی نیت سے بیٹھتے ہیں, بس اسی طرح سمجھتے ہیں استاد نے کوئی اچھی دین کی بات کہی, اللہ کو رسول کی بات کہی یا کوئی بات سمجھائی, سب کو پڑھنا چاہیے. مطالعہ ضروری ہے, جو طالب علم مطالعہ نہ کرے میں قسم کھا کر کہوں تو یقیناً مجھے امید ہے کہ میں حادث نہیں ہوگا, وہ طالب علم نہیں ہے. طالب علم کے لیے مطالعہ ضروری ہے, جیسے ایک نمازی کے لیے وضو ضروری ہے اسی طریقے سے ایک طالب علم کے لیے مطالعہ ضروری ہے. اگر کوئی طالب مطالعہ کا اہتمام نہیں کرتا ہے تو طالب علم نہیں, وہ یوں سمجھیے کہ طالب علم کی وہ ایکٹنگ کر رہا ہے. ایک انسان جو وضو کر کر نہ آئے اور نماز میں کھڑا ہوا ہو, دنیا اس کو نمازی کہے گی, ماشاء اللہ کیا نماز کے سب سے اول میں کھڑے ہوئے امام صاحب کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں, لیکن میرے بھائی بتاؤ بغیر وضو کے جو بندہ نماز پڑھتا ہو وہ نمازی ہے, وہ تو نماز کی ایکٹنگ کرنے والا ہے. اور اس کو تھوڑا سا اتر کر کہیے تو وہ نمازی نہیں, وہ کہیے کہ ایسا انسان تو وہ نمازی کا روپ اختیار کرنا بحروب بھی آئے جو نماز پڑھو. ایسا انسان جو بغیر وضو کے نماز پڑھے کہیں بھی وہ نماز پڑھتا ہو اس کی نماز کو قابل قبول نہیں ہوگی, چاہے وہ حرم مکی میں نماز پڑھے چاہے حرم بدر میں نماز پڑھے, لیکن اگر اس نے وضو نہیں کیا ہے تو وہ نماز اس کے بارگاہ الہی میں مقبول ہونا دور کی بات سر کو بن گیا ہے. میرے عزیز بھائیو, اسی طرح سے ایک طالب علم اگر مطالعے کا اہتمام نہیں کرتا ہے, چاہے وہ ندوۃ العلماء میں پڑھے, چاہے وہ جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ میں پڑھتا ہو, جامعہ اظہر میں پڑھتا ہو, وہ کوئی فائدہ نہیں کر سکتا. طالب علم نہیں, وہ چاہے استاد کے سامنے سب سے اول میں بیٹھتا ہو لیکن اگر بغیر مطالعے میں بیٹھا ہے وہ استاد سے فائدہ نہیں اٹھائے گا. ایک طالب علم کونے میں بیٹھا ہوا ہے لیکن مطالعے کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے وہ استاد سے فائدہ اٹھائے گا, اس لیے کہ اپنی زمین پر ہموار کر چکا ہے. اس لیے مطالعے کو بہت ضروری سمجھیے. عام طور سے طلبہ مطالعہ کس کتاب کا مطالعہ کیسے کرنا ہے یہ ایک مستقل موضوع ہے, وہ ہر طالب علم اپنے اساتذہ ماشاء اللہ بتلاتے ہیں سال کے شروع میں, اور اپنے دوست سے آپ رہنمائی دیجیے, کہیں آپ محسوس کرتے ہیں تو آپ رہنمائی دیجیے مولانا اس کی مطالعہ کیسے کیا گیا ہے, تفسیر کا مطالعہ کا طریقہ الگ ہے, حدیث کے مطالعے کا طریقہ بھی ہے, اور ادب کی کتاب کے مطالعے کا ہے, اور انگریزی کتاب کے ساتھ کہیں مطالعہ کیا جائے, اور جو بھی کتاب
نیچے درجے کے جو طلبہ ہے ان کے حساب وغیرہ کیسے پڑھنا ہے، کیسے ہم حساب کو پہلے سمجھ کر آئیں، اس سب اپنے اساتذہ سے پوچھیں گے، وہ اساتذہ بتا دیں. مطالعہ کا اہتمام میرے بھائیو بہت زیادہ ہے، یہ علم کے آداب میں سے ایک بنیادی ادب. دوسری بات درجے کے حاصل، عام طور سے ہمارے عزیز طلبا حاضری میں بھی کوتاہی کر دیتے تو حاضری میں بھی. یہ بنیادی چیزیں ہیں، یہ حال جیسے اس کے ستون ہیں، ستون کے بغیر یہ چھت قائم نہیں ہو سکتی، اسی طریقے سے یہ بنیادی اصول ہیں طالب علم کے. اگر طالب علم کو اختیار نہیں کرتا ہے تو وہ طالب علم نہیں، بس ویسے ٹھیک ہے، وہ دنیا اس کو طالب علم سمجھے گی اور وہ بھی دھوکے میں رہے گا. درجے کی حاضری رہتی ہے، ایک دن بھی بلا کسی اور عذر کے آپ نہ لانا درجے کی بات، ہر گھنٹے کی بات ہوتی ہے، یہ لازمی ہے. اور درجے کی حاضری کا کوئی بدل نہیں ہے، درجے کی حاضری کا کوئی بدل نہیں ہے. الحمد للہ تو چھوٹے بچے بھی ہیں وہ ایسا نہیں کرتے، بس اوقات جو بڑے درجے کے ہیں وہ ان میں ایسی کوتاہی ہو سکتی ہے کہ وہ کبھی یہ سمجھیں کہ چلیے درجے میں حاضر نہیں ہوئے، ہمارے کسی ذہین ساتھی نے کوئی نوٹس لکھے ہیں وہ ان سے پڑھ لیں، بعد میں مذاکرے میں کر لیں، کوئی اردو میں کوئی شرح موجود ہے اس شرح سے دیکھ لیں گے، یا آج کل موبائل چل گیا ہے استاد کی تقریر کو ٹیپ کر لیا گیا ہے اور کہا کہ اس تقریر کو سن لیں گے. تو اچھا بدل ہے، استاد کے سامنے حاضر رہتے، سبق ایک مرتبہ استاد سے سنتے، اس کو موبائل میں ریکارڈ کر لیا گیا ہے، دو نہیں تین بار چار بار سن لیں، پھر کیا ہمارا نقصان ہوگا؟ کوئی نقصان نہیں. یہ سب بات ایک تعلیم سن لیں میرے عزیز بھائیوں، یہ سب بڑی بڑی بھولیں ہیں. کبھی بھی کوئی ذہین ساتھی آپ کو کتنا ہی مذاکرہ کرائے، کہ دو مرتبہ مذاکرہ کرا دیں، وہ اس کا بدل نہیں ہو سکتا. جو ٹیپ آپ نے درجے میں استاد ہیٹ کی درس ٹیپ کر لیا ہے اور اس کو دو بار نہیں آپ اگر دس مرتبہ بھی سنیں گے تو استاد کے سامنے جو سبق پڑھا جاتا ہے اس کا کبھی وہ بدل نہیں ہو سکتا. یاد کبھی بھول میں نہ رہی، کبھی وہ بدل نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ درس جو ہوتا ہے وہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ وہ ٹیپ اس سے سن لیا اور اس سے درس ہو گیا. جب ایک استاد درجے میں پڑھاتا ہے، ایک طالب علم درجے میں بیٹھتا ہے تو درس سینہ بسینہ منتقل ہوتا ہے. درس صرف سننے سے نہیں ہوتا، درس کے اندر آنکھوں کا استعمال ہوتا ہے، درس میں دماغ کا استعمال ہوتا ہے، درس میں کان کا استعمال ہوتا ہے، درس میں استاد کے حرکات و سکنات کا اثر پڑتا ہے، درس میں درجے کا جو نور ماحول ہوتا ہے اس کا فرق پڑتا ہے. اس سب کا مجموعے کا نام درس ہے. وہ سبق پھر آپ اس کو یاد رکھ لیں، وہ آپ کے ذہن و دماغ میں بیٹھتا ہے اور آپ دیر سے سن سکتے ہیں، استاد کو دیکھ نہیں سکتے، ہر کا تو سکانات نہیں سمجھ سکتے، درجے کا پر نور ماحول آپ نہیں لا سکتے. تو ایسے وقت میں نہیں رہنا چاہیے میرے عزیزو. مطالعے کا اہتمام کرو، درجے کی حاضری کا اہتمام کریں. چھوٹ ابھی ہمارے بہت سے بچے ابھی اول میں ہیں، دوم میں ہیں، اگر ابھی سے وہ اپنی زندگی کے رخ کو صحیح کر لیں گے بہترین عالم بن کر وہ آئے گا، اچھے حافظ بن کر وہ یہاں سے جائیں گے. یہ ابتدا ہے بہت اچھی، اور جو بندہ چل رہا اوپر کے درجوں میں آ رہے ہیں، اگر ان سے اب تک کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو وہ اس کو دور کریں اور آگے اپنے آپ کو تاکہ لگنے میں جا کر زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکے، اس کا اہتمام رکھیے. اور جا کر مذاکرے کا بھی اہتمام ہونا چاہیے، یہ جا کر واپس دیکھا گیا ہے. یہ سب چیزیں جو طلبا کرتے ہیں ان کے اندر علم کا شوق پروان چڑھتا ہے، ان کو رسوخ کی علم حاصل ہوتا ہے اور پھر انہیں کا علم وہ متعدد ہوتا ہے. یہ سب فوائد ہیں میرے عزیز بھائیوں، یہ علم کے وہ بنیادی آداب ہیں جن سے کتاب فہمی ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھیے، یہ علم تو معرفت الہی کے لیے ہے. علم کس کے لیے ہے؟ معرفت الہی کے لیے. علم ہے اسی چیز کا نام. علم کس کو کہتے ہیں؟ جس سے انسان اپنے اللہ کو پہچان لے. اگر اس علم کے ذریعے ہم اللہ کو نہ پہچان سکے تو یہ علم علم نہیں ہے، بلکہ ایسے علم کو تو ہنر کہتے. اگر یہ پیٹ بھائی کا ذریعہ بن جائے، ملازمت کا ذریعہ بن جائے، اس کے ذریعے سے صرف ہمارے سامنے یہ ہو کہ ہاں کہیں اچھا کچھ کام کر لیں گے، کوئی اچھی چیز ہو جائے گی اور ہماری دنیا کا کام چلے، تو پھر یہ علم نہیں ہوگا. جیسے دیگر ہنر ایسے علم کا اصل مقصد اللہ کی معرفت. یہ جو ہم محنت کریں گے اس سے کتاب سمجھیں گے، لیکن اللہ کو بھی تو سمجھنا ہے. اس کے لیے آپ کو اپنے اعمال کو، اخلاق کو، معاشرت کو ایک طالب علمانہ، ایک طالب علم کی شان جیسی ہوتی ہے اس طرح سے آپ کو رکھنا ہے. اللہ سے تعلق آپ کو بڑھانا ہے، اور اللہ سے تعلق بڑھانے میں سب سے بڑی چیز وہ نماز ہے. نماز میں ادنا سے ادنا کوتاہی نہیں ہونا چاہیے میرے بھائیوں. نماز میں جو کوتاہی ہوتی ہے اس سے اتنا بھیانک نقصان ہوتا ہے کہ اس نقصان کی تلافی نہیں ہوتی، اس کی تلافی
نماز انسان کے اعمال میں اتنا قیمتی عمل ہے کہ اس عمل سے کے مقابلے کسی چیز کا نہیں. آپ کا عالم بننا فرض نہیں ہے، آپ کا حافظ بننا فرض نہیں ہے، آپ کا مفتی بننا فرض نہیں ہے، لیکن نماز فرض ہے. یاد رکھیں نماز فرض ہے. نماز کے بارے میں حدیث شریف میں آتا ہے کہ انسان کا سب سے پہلا سوال وہ نماز کا ہوگا. آپ کے علم کا نہیں ہوگا، کسی اور کوتاہی کا نہیں ہوگا. اس لیے میرے عزیزوں، نماز کے سلسلے میں ہر طالب علم کو مستعد رہنا چاہیے. ہمارے مدرسوں میں عام طور سے یہ بھی ہو جاتا ہے کہ وہ نماز میں بھی نکلا صاحب کا انتظار. بتاؤ پھر ایسے وہ طالب علم کیسا ہے؟ جو طالب علم نگرا صاحب کا انتظار کرے وہ آئیں گے متوجہ کریں گے تو بھی نماز پڑھیں گے، نہیں متوجہ کیا تو ٹھیک ہے نماز پڑھی گئی، لیکن وہ نماز کیسی پڑھی گئی ہے اس کو ہمارے گھر کی باتیں ہیں. میں آپ سے اپنے باتیں کر رہا ہوں کہ کوئی نمازیں اب آپ اگر دیکھ لیں جو دیدہ پکا دیکھ لیں تو اس پر تھوک دوں گا. ایک بڑی تعداد مضبوط کی ایک سب دو سب تین سب ہم کہتے میں لیتے ہوئے اور ہماری نماز کا یہ حال ہو تو یہ تو بہت محرومی کی بات. ہمارے اعمال میں سب سے قیمتی عمل نماز کا ہے. ایک انسان دن میں سب کام انجام دے رہا ہو اور وہ دیگر جو کام ہیں ان تمام کاموں کی حیثیت ایسی ہے جیسے کہ سمجھیے کہ ابھی ہمارے نوٹ جو چل رہا ہے وہ سب سے بڑا نوٹ 2000 کا ہے. کوئی 10 روپے کا نوٹ ہے، کوئی 20 کا ہے، کوئی 50 کا ہے، کوئی 100 کا ہے، اور ان میں نماز 2000 کا نوٹ. ایک انسان سب نوٹ چلڈر تو جمع کر لیتا ہے لیکن 2000 کا نوٹ چھوڑ دیتا، 2000 کے نوٹ کو مسل دیتا ہے تو وہ باولا سمجھے کتنا بڑا باولا ہے، کتنا بے عقلا ہے. میرے عزیز بھائیوں، نماز تو نماز ہے، نماز میں کوئی کوتاہی نہیں ہونا چاہیے. نماز کے سلسلے میں جو کچھ فرمودات ہیں ہمارے سامنے ہیں جسوں میں آتے رہتے ہیں اور ہم پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں اور لوگوں کو سمجھاتے ہیں، نماز ہی پر ہر چیز کا دروازہ کھلتا ہے. نماز ہر چیز کا معیار ہے. نماز کی صف یہ سمجھیے کہ وہ نماز کی صف نہیں ہے، یوں سمجھیے میرے عزیزوں وہ جنت کی صف ہے. نماز کی صف وہ نماز کی نہیں، جنت کی صف ہے. اگر ہم صف اول میں پہنچ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ جنت کا داخلہ ان شاء اللہ ہمیں اول مرحلے میں ملے گا، اور جو نماز کی صف میں پیچھے ہے یہ نماز فیصلہ کرتی ہے کہ یہ جنت میں بعد میں جائے گا. دنیا کا عمل وہ آخرت کا آئینہ ہے، دنیا کا عمل آخرت کا آئینہ ہے. جو اللہ کا جتنا محبوب ہوتا ہے اللہ اس کو اپنے سے اتنا ہی قریب کر لیتا ہے، اور اللہ کے قریب کرنے کا سب سے بڑا مظہر وہ نماز ہے. کون اللہ سے قریب ہے یہ فیصلہ آپ کی نماز کرے گی، کون اللہ سے دور ہے یہ فیصلہ نماز کرے گی. جو صفوں میں سب سے پیچھے ہے اس کا مطلب وہ اللہ سے دور ہے، جو سب سے آگے ہے اس کا مطلب وہ اللہ سے قریب ہے. میرے بھائیوں، ہم اپنے آپ کو آگے بڑھائیں گے، اللہ ہمیں آگے بڑھائیں، اور اگر ہم اسی طرح مقدم میں رہیں گے تو پیچھے اللہ کرتے رہیں گے. اللہ بے نیاز ہے. ایک قصہ تھا اور بہت اچھا، وہ ایک عبداللہ نامی بندہ تھا، اور عبداللہ نامی بندہ جو ہے وہ اپنے آقا کی خدمت میں جب رہتا تو اس نے کہا حضور میں آپ کے اوپر خدمت کروں گا لیکن جب نماز کا وقت ہو جائے گا تو پھر میں آپ کی خدمت نہیں کروں گا، اس وقت میں پھر میں اللہ کروں گا نماز کے لیے. انہوں نے ٹھیک ہے. ایک مرتبہ یہ عبداللہ اور آقا دونوں مسجد سے گزر رہے تھے، گزرتے ہوئے اللہ اکبر اللہ اکبر، عبداللہ نے کہا حضور میں ٹھیک ہے. مسجد میں عبداللہ چلے گئے نماز پڑھنے، مولوی مصلی آئے، نماز مسجد بھر گئی، نماز ہو گئی، سب لوگ نماز پڑھتے جانے لگے. یہ عبداللہ بھائی مسجد کے کونے میں بیٹھا رہا اور وہ سر جھکائے بیٹھا، اور اس کا جو مالک تھا وہ مسجد کے دروازے پر ہی کھڑا ہے، وہ وہیں سے آواز لگاتا ہے کیا بات ہے عبداللہ آتے نہیں، یہ کچھ بولتا نہیں. پھر وہ آواز لگاتا ہے عبداللہ آتے نہیں، یہ کچھ نہیں بولتا. تین مرتبہ جب اس نے آواز لگائی تو عبداللہ اندر سے جواب دے رہے ہیں حضور آنے نہیں دیتے ہیں. اس نے اندر جا کر جھانکا اور دیکھا کون نہیں آنے دیتے، کس نے اس کو پکڑ لیا، کوئی نہیں سب کون نہیں آنے دیتے. تو عبداللہ نے اندر سے جواب دیا حضور جو آپ کو اندر نہیں آنے دیتے ہیں وہ مجھے مسجد سے باہر نہیں جانے دیتے. یہ بات اللہ سے تعلق والی بات ہے. اللہ جس کو توفیق دیتے ہیں، محبت کرتے ہیں، یہ توفیق دے دیتے ہیں. یہ سب نماز ہی کی سب نہیں ہے، یہ ہمارے مستقبل کی سب. امت یہ قیادت کون کریں گے؟ یہ نماز فیصلہ کریں گے.
یہ امت کی رہنمائی کون کریں گے؟ یہ نماز فیصلہ کریں گے۔ میرے عزیزوں، ہم نے اپنے بزرگوں کو اسی دیکھا، حضرت علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کیسی مشغول ترین شخصیت، لیکن اذان جیسے ہوتی تھی مسجد کو ان کا قدر نہیں تھا۔ اس وقت ہمارے نظر میں جن کا سب کے اکابر حضرت محمد صاحب، اتنی مشغولیت ہیں لیکن ہمیشہ سب کے اوپر ہمارا تمام اکابر کا یہی معاملہ ہے۔ تو یہ جو قیادت ہوتی ہے ایسی نہیں ہوتی ہے کہ بس خیالات میں ہوں، بس محض تقریر سے ہو جائے، اچھی تقریر کرنا آ جائے اور ہمیں سے اچھی تلاوت آ جائے، اچھی قرات آ جائے، کسی مظاہرے میں کوئی واہ واہ ہو جائے۔ میرے عزیز، یہ دھوکہ ہے۔ امامت کے قیادت کے فیصلے اس طرح سے ہوتے ہیں، علم میں بھی آگے بڑھنا ہے، عمل میں بھی آگے بڑھنا ہے، اور ایسا جو علم ہوگا اس سے معرفت ہی رہے گی۔ پھر اس کے بعد جو کچھ آداب ہیں وہ ہمارے سامنے آتے رہتے ہیں۔ ایک طالب علمانہ زندگی مدرسے کے اندر، مدرسے کے آداب کے ساتھ ہمیں رہنا ہے، یہاں کی اساتذہ کے احترام کے ساتھ رہنا ہے، کتابوں کا احترام کرنا ہے۔ مدرسے کی ایک ایک چیز، یہ مدرسے کی نہیں، یہ اللہ کے ادیب کی ایک امانت ہے، اس کی حفاظت یہ ہم سب کو پر ضروری ہے، ان تمام آدابوں کی رعایت کرنا ہے۔ میرے بھائیوں، ان آداب کی رعایت کریں گے، اس طرح سے زندگی گزاریں گے، ایک بہترین طالب علم بننا جائیں گے۔ اور جو حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ سنائی ہے، من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له طریقا الجنہ، اللہ ہماری جنت کی راہ آسان کر دے۔ اللہ مجھے بھی جو میں نے باتیں آپ سے کہی ہیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی بھرپور توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمد للہ۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ يا الله ابھی جو کچھ کہا گیا ہے، یا اللہ اس پر ہم سبھی کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ یا اللہ علم کا شوق نصیب فرمائیے، علم کو اپنے آداب کے ساتھ ہمیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائیے۔ یا اللہ اپنی معرفت نصیب فرمائیے، اپنی رضا و خوشنودی نصیب فرمائیے۔ ہر وہ پہ جس کو تیرے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے طلب کیا ہے، ہم سبھی کو نصیب فرمائیے۔ تمام مشہور و فتن جن سے آپ نے پناہ مانگی ان سے ہم سبھی کی مدد فرمائیے۔ یا اللہ ہمارے ان بچوں کو سب کو قبول فرمائیے، ادارے کی مدد فرمائیے، ہر طرح کی خیر و برکت عطا فرمائیے، ہماری تمام دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ۔